अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज के अखबार के साथ मैं हुरान आदि। इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज के रोज़ हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम में शामिल होती हैं वो तमाम खबरें जो अखबारात की अशात का हिस्सा हैं, और इन्हीं तमाम खबरों पर तजिया और तबसरे के लिए मेरे साथ जो मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, मैं शख्सियात का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, दोनों शख्सियात जो हैं वो ऑनलाइन मौजूद होंगी। दोनों शख्सियात का ताल्लुक़ सहाफ़त से है, शोबा सहाफ़त से, और एक तवील अरसे से शोबा से मुंसलिक हैं, और तजर्बे की ये तबादत जो है वो दहाइयों पर मबनी है। सबसे पहले मैं आपको तारुफ़ कराता हूँ, सहाफ़ी और तजिया कार मेरे साथ मौजूद हैं ऑनलाइन वाशिंगटन से, मोहतरम जनाब फैज़ रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम फैज़ साहब। वालेकुम अस्सलाम राना साहब, वेरी मच। और दूसरी शख्सियत नाज़रीन मेरे साथ जो मौजूद हैं वो सहाफ़ी और तजिया कार मोहतरम जनाब अदनान आदिल साहब। अस्सलाम वालेकुम अदनान साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया दोनों शख्सियात का, काबिल एहतराम मेरे लिए, और आपका वक्त देना, तज़िया देना मेरे लिए अहमियत का हामिल है। मैं चलता हूँ अखबारात की जानिब वक्त ज़ाया किए बगैर, और जो पहली स्टोरी है, जो लीडिंग स्टोरी अखबारात की ज़ीनत बनी, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नवाज शरीफ, मरियम, शाहिद खाकान समेत 42 लीगी ओहदेदारों पर बगावत का मुकदमा, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फ़ारूक हैदर भी नामज़द, साजिश और अफसाने की दफ़ात शामिल। एक दूसरे अखबार की स्टोरी है, नवाज शरीफ समेत 40 लीगियों पर गद्दारी का मुकदमा, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और 3 रिटायर्ड जर्नैल भी नामज़द। तीसरे अखबार, नवाज शरीफ पर गद्दारी का मुकदमा, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, 3 साबिक़ जर्नैलों समेत 43 लीगी रहनुमा नामज़द, फजल रहमान के ख़िलाफ़ नैब इंक्वायरी की मंजूरी। अब ये बगावत का मुकदमा है जी, शादरा में ये दर्ज किया गया है, और थोड़ा सा अगर मैं आपके सामने रख दूँ FIR का मतन, तो उसमें ये लिखा गया है सज़ा याफ्ता मफरूर शख्स जो है, मफरूर मुजरिम, अवाम को बगावत पर उकसा रहा है। ये FIR का मतन है। और पहले मैं फैज़ साहब आपसे जानना चाहूँगा कि कैसे देख रहे हैं इस मुकदमे को, ये सारी की सारी सूरत हाल को। सूरत हाल मुख्तसरन जो एक बहुत मुख्तसरन ये कह सकता हूँ, बहुत मज़ा का खेज़ है। अच्छा, अब देखिए, अगर आप बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि एक वार्निंग शॉट था। इसकी वजह ये है कि अब आप खुद देख रहे हैं कि हुकूमती वज़रा अब बैक पैडलिंग कर रहे हैं, और कुछ लोगों ने तो बाकायदा खुल के इस पर तनकीद की है। और वज़ीर आज़म का जो हमको इनडायरेक्ट मैसेज मिला है फवाद चौधरी साहब के ज़रिए, कि उन्होंने सख्त नापसंदीदगी का इजहार किया है, और बकौल चौधरी साहब के किसी ने कोई कार्रवाई डाली है, कोट एंड कोट। तो लेकिन चूंकि वज़ीर आज़म ने बराह रास्त अभी कुछ खुद नहीं कहा है, लिहाजा मैं नहीं समझता कि इस वक्त क्या सिचुएशन है उस लिहाज से। अच्छा, दूसरी बात देखिए, अगर इसको आप तो इसमें कोई बहरहाल कोई ऐसी संजीदगी से इसको लेना भी नहीं चाहिए, लेकिन ये कि चूंकि संजीदा मामला इसलिए है कि FIR कट जाना रातों रात और इतने अहम लोगों के खिलाफ, ये बहरहाल एक अहमियत का हामिल है, और इसको एक संजीदा हल्कों में डिस्कस किया जा रहा है। अच्छा, बिल्कुल जी, अब मैं अगर अगर लफ्ज़ आपको इस्तेमाल करूँ तो साबिक़ वज़राए आज़म उसमें शामिल हैं, साबिक़ स्पीकर शामिल हैं, यानी ये बहुत बहुत शख्सियात हैं जो अहम नाम हैं जो इसमें शामिल हैं। तीन साबिक जनरल्स हैं, 3 बिल्कुल स्टार जनरल। जनरल्स उसमें शामिल हैं, जो साबिक वज़राए आला, वज़रा, मतलब आप बहुत ऐसे लोग जिनके हाथों में इस मुल्क की कमान रही है, जो सियासी और अस्करी दोनों लिहाज से, वो लोग हैं जो आला तरीन ओहदों पर फाइज रहे हैं और मुल्क को चलाया है उन्होंने। और 1-2 साल की बात नहीं है, ये जो फौजी तो ज़ाहिर है कि उन्होंने कई दहाइयों तक उनका करियर रहा है आर्मी में। अच्छा, बहरहाल देखिए, अगर अब आप राणा साहब इसको थोड़ा सा मामले को स्ट्रेच करें, तो अब ये कहना कि एक मफरूर मुजरिम को ने जो कहा, उस मफरूर मुजरिम को बोलने की इजाज़त किसने दी? सही। उस मफरूर मुजरिम के फरमुदात मुकम्मल बगैर किसी क़त्अ बरीद के, किसी सेंसर के मुसलसल चलते रहे तमाम स्टेशंस पे। वो कैसे हुआ? क्या वो तमाम मीडिया, तमाम चैनल्स भी उसमें इसके शरीक जुर्म होंगे? क्योंकि एक अगर स्टेट के ख़िलाफ़ एक चीज़ कही गई है, इदारा स्टेट रियासती इदारों के ख़िलाफ़ कोई चीज़ की गई है, तो व्हीकल कौन बना है? उस पर भी सही। आखिर बल्कि फैज़ साहब, मैं सवालात की जानब ज़रूर जाऊँगा। अभी तो मैं हालिया नोयत जानना चाह रहा था, और इसी हवाले से मैं ज़रा थोड़ा सा मौक़िफ़ ले लूँ अदनान आदिल साहब का। अदनान साहब, क्या कहेंगे ये बगावत का मुकदमा और सारी सूरत हाल के बारे में? देखिए, फैज साहब ने बहुत अच्छी तरह मुख्तलिफ पहलुओं का अहाता कर लिया है। बात यह है कि बज़ाहिर तो ये लगता है कि हुकूमत की आशीर्वाद इसे हासिल नहीं है, और हो सकता है कि कोई रियासती इदारों में से कोई अनासिर हों जिन्होंने, क्योंकि पुलिस FIR आसानी से दर्ज नहीं करती है हमारे यहाँ, और ख़ास तौर से इतने बड़े लोगों के खिलाफ। तो जो इतने नामवर लोगों के खिलाफ इस तरह रातों रात FIR कट गई है,
تو اس کا مطلب ہے کہ پیچھے اس کے زور ہے کوئی، اور ہو سکتا ہے کہ کوئی ریاستی ادارے ہوں. تو صحیح. ایک طرح سے یہ پریشر ٹیکٹکس بھی ہوتے ہیں کہ اگر کوئی شخص جو ہے آئندہ وہ کوئی ایسی حرکت کرے جو ناپسندیدہ ہو تو پھر اس کو پرانے مقدمے میں دھر لیا جاتا ہے. یہ ہم ماضی میں دیکھتے آئے ہیں. تو میرے خیال میں وقتی طور پہ تو کوئی اس کا ایکشن نہیں ہوگا. چلیں بلکہ جس طرح آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت شاید اس کے پیچھے نظر نہیں آتی، بظاہر ایسی صورتحال ہے، اور فیض صاحب نے اس کو مضحکہ خیز اور سنجیدہ بھی قرار دیا ہے. لیکن میرے جو دو چھوٹے چھوٹے سوال ہیں، پہلا سوال تو یہ ہے کہ جس بھی شخص نے یہ ایف آئی آر درج کروائی ہے اس کو کہیں نہ کہیں حب الوطن کہا جا رہا ہے، اور اگر اس کو نہ بھی کہا جائے، حکومتی اراکین تو یہ جملے بول رہے ہیں، غداری کے بھی، بغاوت کے بھی، ان کے بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر حب الوطنی کا جذبہ ان کے اندر اتنا ہے اور انہیں واضح ہے کہ کوئی شخص غدار ہے یا وہ مرتکب ہے بغاوت کا، تو انہوں نے خود کیوں نہیں درج کروایا؟ رانا صاحب، یہ سیاست میں ہوتا ہے، لوگ اس طرح کی باتیں، مبالغہ آمیز باتیں مخالفین کے بارے میں کہتے ہیں. اب وہ چونکہ نواز شریف نے اپنی تقریر میں فوج کے خلاف کچھ باتیں کی تھیں ایسی، تو اس لیے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ یہ غداری ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ سیاست میں ایک ہمارے ملک کا سیاسی کلچر ہی ہے کہ ایک دوسرے کو اس طرح کے القابات سے نوازا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو پھر پرسو بھی کیا جائے، ایف آئی آر بھی درج کرائی جائے. صحیح. خود نواز شریف بے نظیر پر ایسے الزامات لگاتے رہے ہیں. بالکل. اور تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. مجھے صحیح. یاد ہے کہ نواز شریف کہتے تھے کہ جب بے نظیر کا نام آتا ہے تو میرا خون کھولنے لگتا ہے اور یہ سیکیورٹی رسک ہیں. تو اب ان پہ یہ الزام لگ رہے ہیں. لیکن یہ کہ جو یہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے اس میں میرا خیال ہے کہ حکومت کی بجائے کوئی اور عناصر شامل. صحیح. فیض صاحب، آپ کی جانب بھی میں یہی سوال رکھوں گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے، واقعی جس طرح حکومتی اراکین بار بار غداری اور بغاوت کا ذکر کرتے ہیں تو وہ خود کیوں نہیں کروا سکتے تھے، یا کسی اور شخص میں ہی اتنی حب الوطنی کیوں نظر آئی؟ دیکھیے، اس میں اگین عمران خان صاحب کے لیے میں سمجھتا ہوں بہت ہی پشیمانی اور شرمندگی کا معاملہ ہے. ان کے لیے ہیوملیشن ہے ان کے لیے، کیونکہ انہوں نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے. اور جیسے یہ عدنان صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ یہ کوئی معمولی بات نہیں. آپ کو معلوم ہے نا، ایک معمولی چوری کی ایف آئی آر کے لیے لوگوں کو کتنے چکر لگانا پڑتے ہیں تھانے. بالکل. اگر آپ ایک وہ پروسیس ہی ایسا ہے تھانے تک جانے کا اور کام کروانے کا. تو یہ بہت بڑا واقعہ ہے. اچھا، اس کی وجہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے یہ ببانگ دہل کہا کہ فوج ان کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کرتی. یہ ان کا اپنا وہ ہے. اسی انٹرویو میں انہوں نے یعنی میں آسان لفظوں میں اگر بولیں تو ایک پیج کا تو انہوں نے واضح کہا ہے نا کئی بار. نہیں، انہوں نے یہ واضح کہا کہ کوئی قدم فوج میری مرضی کے بغیر نہیں اٹھاتی، اور اگر میری مرضی کے بغیر کوئی کرے، کچھ مجھ سے یہ کہے وہ کہے تو میں اٹھا کے اس کو باہر نکال دوں، یہ کہا. اچھا، پھر نواز شریف کے بارے میں اسی انٹرویو میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کے بھارت سے روابط ہیں اور وہ پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں، کھلے الفاظ میں کہا. اور اگر یہ فوج نہ ہو تو پاکستان 3 ٹکڑے، پتہ نہیں یہ 3 کی مجھے منطق سمجھ میں نہیں آئے گی، 3 ٹکڑے کیسے ان کے ذہن میں آئی بات. لیکن بہرحال یہ وہ باتیں ہیں جو کہ جس کا انہوں نے خود اسٹیج سیٹ کیا تھا. اب ان کو اون کرتے ہوئے یہ مجھے نہیں معلوم کہ کیوں پریشانی ہو رہی ہے، وہ کیوں سخت حیران ہیں. صحیح. چلیں، کوئی نہ کوئی ایسی صورت تو ہے. لیکن جس طرح آپ بات کر رہے ہیں اور جتنا فوکس آپ فواد چودھری کے بیان کو کر رہے ہیں، میرے پاس اور بھی بیانات ہیں. لیکن اس سے پہلے میرا وہی ایک کویسچن جس کے بارے میں بول رہا تھا کہ 2 کویسچن کروں گا. دوسرا کویسچن یہ ہے کہ ماشاءاللہ آپ اور عدنان صاحب اچھا خاصا آپ کا ایکسپیرینس ہے، اچھی خاصی طوالت ہے اس ایکسپیرینس کی. تو میں یہ جاننا چاہوں گا، آپ نے بڑے ادوار دیکھے، تاریخ میں ایسی بہت ساری تحریک بھی چلیں احتجاج کے حوالے سے، تو یہ ماحول بھی کریٹ ہوتا ہوگا. تو میرا جاننا صرف اتنا ہی ہے کہ نتائج کس کی طرف جاتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں تاریخ کے پس منظر کو دیکھتے ہوئے، کہ یہ اپوزیشن کے حق میں جا رہی ہے بات یا حکومت کے؟ حکومت، اگر آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں رانا صاحب، جی فیصلہ پہلے آپ ہی. جو تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ جب معاملات اس نہج پہ پہنچ جائیں، ایک پوائنٹ آف نو ریٹرن، جبکہ دونوں اپنی پوزیشن کو میں کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے ہوں، اور جب ریٹرک کا اور یہ لفاظی کا اور نعرے بازی کا یہ عالم ہے. اب تو دیکھیں نا، یہ تو اب تو ہم لوگ تھوڑی سی ہم کو ایک شرم حیا ہوتی تھی کہ اپنے الفاظ کا ہم لوگ ذرا تھوڑا سا
चुनाव इस्तेमाल बेहतर। सोच समझ के करें। लेकिन अब तो बिल्कुल खुला खाता खुला हुआ है, इट्स फ्री फॉर ऑल, जो चाहें आप, जो जिस तरह से इसको भी कुछ कह सकते हैं। और ज़ाहिर है कि ये आज नहीं हुआ, ये ओवर द ईयर्स हुआ है। आज इमरान खान साहब या उनकी वज़रा ये बातें नहीं कर रहे हैं, ये कई सालों से ये चीज़ें चली जा रही हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इनमें जो वो एक शिद्दत है उसमें इजाफा हो रहा है। तो इस वक्त ये जो बातें हुई हैं, अगर आप तारीख के पस मंज़र में देखें तो इसका, ऐसी सूरत हाल का फ़ायदा हमेशा एक तीसरे फरीक ने उठाया है। आप 1958 से चल वहाँ उस वक्त के जो हालात थे, जब आपस में इन लोगों की कुछ, एक तरफ ब्यूरोक्रेट्स थे, एक तरफ पॉलिटिशियंस थे, दूसरी तरफ जनरल्स थे, तो ज़ाहिर है उनको जनरल अयूब खान को फ़ौरन मौका मिला और उन्होंने इक़्तिदार पर कब्ज़ा किया। उसके बाद आप ये देखिए कि जब जनरल साहब, फील्ड मार्शल साहब जब सियासत को संभाल नहीं पाए, तो फिर इक़्तिदार जो है किसी और फरीक को नहीं मिला, याह्या खां को मिला। फिर उसके बाद 77 की कहानी, 77 का तो सही। बहुत हम सब के जहन में बिल्कुल वाज़ेह नक्शा है कि जब पीएनए और भुट्टो साहब की बातचीत बज़ाहिर, हालांकि लोग कहते हैं कि ऐसा नहीं है, बल्कि लोग कहते क्या है, अब तो खैर साबित हो चुका है कि उसी रात बाकायदा दस्तखत होने वाले थे, बड़े बड़े लोगों ने अपनी किताबों में लिख दी सही। है, लिख दी है ये बात। नहीं, यानी मैं लेकिन आपकी बात से यही समझूं कि इस वक्त जो है, चलो तीसरा फरीक जो फायदा उठा रहा है उसका जिक्र छोड़ देते हैं, मैं सिर्फ इतना ही कह देता हूं, हुकूमत और अपोजिशन को शायद इतना फायदा नहीं होगा जितना वो तीसरे फरीक जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। हाँ, मैं तो समझता हूँ कि ये तो मामला जो है ना, देखिए मैं नहीं समझता कि, अब लोग कहते हैं जी मार्शल लॉ का दौर नहीं रहा, ये नहीं रहा, ये बातें मैं 99 में भी सुन चुका हूँ। जब मुशर्रफ सही। साहब ने जब टेक ओवर किया था, उन्होंने मार्शल लॉ का नाम भी लिया, इमरजेंसी। लेकिन उस वक्त यही कहा जा रहा था कि नहीं, अब कोई फौजी कोई टेक ओवर नहीं कर सकता, हालात ऐसे नहीं हैं। और आपने देखा कि वो आराम से 8-9 साल हुकूमत करते सही। चले गए। मैं तो अदनान साहब आपसे भी तारीख के पस मंजर में ये जानना चाहूंगा कि ये जैसी भी तहरीक चल रही है, हालिया जो सूरत हाल है, इसका नतीजा या फायदा किसको जाता हुआ नजर आता है आपको? देखिए, सियासत को और जमहूरी अमल को तो इसका फायदा नहीं होगा, लेकिन सही। एक बात है कि जो हमारे कौमी सलामती के इदारे हैं, उनके रैंक एंड फाइल में किसी कदर इस्तराब तो है कि भाई हम तो जाने दे रहे हैं, सरहदों पर लड़ रहे हैं, और दूसरी तरफ जो सियासतदान है वो हम पे इल्जाम तराशी कर रहे हैं। तो एक मकसद ये भी हो सकता है FIR दर्ज कराने का कि जो हमारे जवान हैं, रैंक एंड फाइल हैं, उनको मुतमईन किया जाए कि भाई अगर किसी ने कोई गलत बात की है तो कानून के मुताबिक उसके ऊपर कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। सही। लेकिन अब देखना ये होगा कि इसको कितना सीरियसली परसू किया जाता है, क्या इसकी बुनियाद के ऊपर कोई केस चलाया जाता है, या इसी तरह एक खाबिदा FIR के तौर पे ये रहती है जो किसी वक्त जिसको एक्टिवेट किया जा सकता है। बहरहाल ये एक प्रेशर टैक्टिक तो है, अपोजिशन पे दबाव तो इसका पड़ेगा, ये एक पोटेंशियल खतरा तो उनके लिए रहेगी ये FIR। सही, यानी FIR का प्रेशर भी उन पर डेवलप होगा और हालिया सूरत हाल जो है वो उसका फायदा भी कहीं ना कहीं हुकूमत या अपोजिशन को होता हुआ नजर नहीं आ रहा इन द लॉन्ग रन। जी बिल्कुल, लेकिन ये कि अपोजिशन पे एक प्रेशर, तो अपोजिशन लीडर जो है, अब वो एक पोटेंशियल तो चीज है मौजूद कि किसी वक्त सही। उनको अरेस्ट किया जा चले सकता मैं है उस आगे सिलसिले में। चलता हूं और मैं थोड़ा सा जिक्र करता हूं इस बयानात। पर की चोरी का इल्जाम भी लगाया जी जी। आपको, एक मशहूर सियासतदान के खिलाफ तो भैंसों की चोरी की FIR कटी थी, जो कि बाद में उनके खिलाफ इस्तेमाल बिल्कुल भी की गई। ऐसा भी हो बिल्कुल चुका है। बिल्कुल। मैं मजीद थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ फैज साहब, और बल्कि पहले आपकी तरफ ही आता हूँ और मैं उन बयानात का जिक्र करता हूँ जो हुकूमती अरकान की जानिब से आए, और जिसका पहले जिक्र फवाद चौधरी का आपने वाजे कर दिया कि उन्होंने बोला है कि बगावत के मुकदमात बनाना माजी के हुक्मरानों ने शुरू किया। वज़ीर आज़म के इल्म में बात आई तो उन्होंने नापसंदीदगी का इजहार किया, जिसका आपने जिक्र भी किया। लेकिन फयाजुल हसन चौहान जो कहते हैं, उन्होंने तो लीगी रहनुमाओं की गिरफ्तारी का मुतालबा किया है, और अगर वो मुतालबा कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो उसके हक में तो हैं। तो क्या हुकूमती अरकान के ये जो बयानात हैं उनमें तजाद है? और अगर शहबाज गिल की बात करें तो उनके तो अपने इल्ज़ामात हैं, तो वो क्या साथ हैं या हटके हैं, या हुकूमत ही थोड़ा इसमें कोई कन्फ्यूजन का शिकार है? वो देखिए, गुड कॉप बैड कॉप वाला मामला है, और एक जो इस्तिलाह है जर्नलिज्म में और सियासत में इस्तेमाल की जाती है, प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी, कि अपने आप को इस पोजीशन में रखना कि जब चाहे मामला को आप डिनाई कर सही। सकें, उनको फ्यूट कर सकें। तो एक तरफ यही है, ज़ाहिर है, जैसे कि हमारे खुद दोस्त ने कहा, अदनान साहब ने, कि कुछ लोग हैं जिनको मुतमईन भी करना है, बताना है कि हाँ भाई अगर आप ऐसी बात करेंगे तो इट वॉन्ट गो अननोटिस्ड, उस पर कोई ना कोई उसका रद्द अमल ज़रूर होगा। और ठीक है, मेरा ख्याल है कि
ایک طبقہ ایسا ہے جو اس بات پر یقین رکھتا ہے اور اپنے طور پر صحیح یقین رکھتا ہے کہ ان اداروں کے بارے میں اس طرح سے کھل کے وطن سے باہر بیٹھ کے بات کرنا ایک نامناسب بات ہے، اس کے نتائج ہونا چاہیے کچھ. تو اس سمت میں یہ ایک بات گئی ہے. تو اب فیاض صاحب ظاہر ہے کہ اگر فیاض صاحب پنجاب میں بیٹھ کر یہی کہنا شروع کر دیں، اور دیکھیے یہ بہت اہم ڈسٹنکشن ہے کہ مرکز میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ ایک مختلف بات کر رہے ہیں، اور ایک پنجاب میں بیٹھ کر ایک مختلف بات کرنا اس مقدمے کے بارے میں، یہ بہت ہی معنی خیز صورتحال ہے. جو بالکل بات جو عدنان نے جس طرف اشارہ کیا تھا رینک اینڈ فائل کا، تو آپ دیکھیں رینک اینڈ فائل کہاں سے آتی ہے آپ کی زیادہ، تو لیکن وہاں پر فیض ایک صاحب مرکز میں تو شہباز گل بھی بیٹھے ہیں نا، وہ ترجمان تو پی ایم ہی ہے نا، وہ بھی تو سر کوئی وہ ان کا لہجہ یا تو انداز بھی تو وہی سخت اور کرخت ہے. نہیں، میں لیکن رانا صاحب میں تو مرکز کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے یہ تمام وہ لوگ ہیں جو مرکز کی بات کر رہے ہیں. اچھا شہباز گل نے بھی تھوڑی سی بیک پیڈلنگ کی نا، وہ کہہ رہے ہیں جی بغاوت نہیں ہے، یہ تو سیڈیشن کے مختلف جو آرٹیکلز ہیں اس کے تحت یہ مقدمہ دائر کیا صحیح. گیا ہے. یہ الگ ہے کہ انہوں نے لتاڑا، لیکن اس پہ انہوں نے اس کی جو شدت ہے، اس کی جو یعنی کہنا چاہیے کہ جو سنجیدگی ہے ان مقدمات کی، اس کو تھوڑا سا انہوں نے کم منیمائز کرنے کی کوشش کی، چونکہ مرکز میں بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن ٹھیک ہے. تو یہ ایک ایسی ڈسٹنکشن ہے میرے اپنے خیال میں، میرے ناقص خیال میں، جس کا تعلق اگین ایک ریئل پولیٹک سے ہے کہ آپ کو کس طرح سے دونوں طرف یعنی سنبھال میں کے جہاں تک بات سمجھ پایا، میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پنجاب میں حکومتی اراکین جو چاہتے ہیں وہ اس کو بڑھاوا دیا جائے، اور وفاق میں جو چاہتے ہیں وہ اس کو نارمل رکھا جائے. لگ ایسی رہا ہے. جی ہاں صحیح. عدنان صاحب آپ کی جانب میں یہی آؤں گا کہ حکومتی اراکین کے بیانات جو ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں، اور اتنے مختلف ہیں، اچھی خاصی کنٹرڈکشن ہے، تضاد پایا جاتا ہے. تو آخر یہ صورتحال کدھر جاتی ہوئی، کیوں؟ دیکھیے میرا خیال ہے کچھ کوارڈینیشن کی بھی کمی ہے. صحیح. جو مرکز میں لوگ ہیں اور جو پنجاب میں لوگ ہیں، یا مرکز میں جو مختلف لوگ ہیں، شہباز گل اور فواد چودھری صاحب عموماً عام طور پہ اپنی ذاتی رائے کا اظہار بھی کر دیتے ہیں، اور لیکن ابھی تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ پرائم منسٹر نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے. اب اگر دیکھیں یہ جو ایف آئی آر ہے، یہ کسی چھوٹے موٹے تھانے دار کا کام نہیں ہے کاٹنا. اس کے لیے تو پورا جو ڈی پی او ہوگا یا آئی جی لیول پہ اس کی منظوری دی جاتی ہے، ایسے بڑے لوگوں کے خلاف ایف آئی آر کی. تو یہ اس کا درج ہونا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. ہم دیکھا ہے کہ ماضی میں حیدرآباد ٹریبیونل بنا تھا جس میں بھٹو صاحب نے تمام جو اکثر اپوزیشن کے لیڈرز تھے ان کو دھر لیا تھا. اور اسی طرح جب جنرل ضیاء الحق کا دور تھا تو مجھے یاد ہے کہ پرانی انارکلی کے تھانے میں ایک ایف آئی آر درج ہوئی تھی جس میں مرتضیٰ بھٹو اور دیگر لوگوں کے خلاف جو ہائی جیک پلین ہوا تھا، اور وہ ایف آئی آر موجود رہی تھی، وہ ختم نہیں ہوئی تھی. تو یہ ایف آئی آر کا درج ہو جانا ایک سر پہ لٹکتی ہوئی تلوار ہے ان تمام لوگوں کے لیے. جب تک یہ ایف آئی آر کویش نہیں ہوگی، یہ خطرہ موجود ہے کہ کسی وقت بھی یہ دھر لیا جائے. صحیح. یعنی آپ کا یہ کہنا ہے کہ یہ کوارڈینیشن کی ہی کمی ہے جو بیانات آ رہے ہیں پھر. صحیح. میں مزید آگے بڑھتا ہوں، بلکہ عدنان صاحب آپ سے ہی میں یہ سوال پہلے رکھوں گا، اور یہ ہیڈ لائن ہے اخبارات کے سرخی ہے، بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف کی تقاریر پر پابندی کی درخواست مسترد. قانون میں متبادل طریقہ کار موجود ہو تو عدالت براہ راست مداخلت نہیں کر سکتی، چیف جسٹس کے ریمارکس. کیسے دیکھ رہے ہیں ان ریمارکس کو؟ دیکھیے وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ آپ ان کی لازمی نشر کریں یا نشر نہ کریں. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس پیمرا کا لا ہے اور انسٹرومنٹس موجود ہیں، تو آپ اس میں کیوں عدالت میں کیوں؟ یہ تو ایک ہمارا ہابی بن گئی ہے لوگوں کی. ایک پورا طبقہ ہے جو مشہور ہونے کے لیے لائرز کا، کہ وہ ان کی جو پٹیشن ہوگی میڈیا پہ نشر ہوگی، اخبارات میں چھپے گی، وہ کوئی نہ کوئی پٹیشن داخل کرتا رہتا ہے. تو میرا خیال ہے تو بہت اچھا کیا چیف جسٹس صاحب نے، انہیں ڈسکریج کیا. حکومت کے پاس اور بھی طریقے موجود ہیں، انسٹرومنٹس موجود ہیں، پیمرا کا لا ہے اور ہمارے مختلف لاز ہیں، کہ اگر وہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک کنوکٹ ہے، ایک شخص سزا یافتہ ہے، اس کی تقریر نشر نہیں ہونی چاہیے، تو آپ ان لاز کے تحت روکیں. آپ عدالت سے کیوں اس کو سارا بوجھ ڈالنا چاہتے ہیں کہ کل کو کہیں کہ عدالت نے منع کیا تھا؟ صحیح
सही। फैज साहब, आपसे भी मैं यही जानना चाहूँगा कि अदालत ने वाकई तकारीर की पाबंदी की दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी है, और चीफ जस्टिस के रिमार्क्स मैंने आपके सामने रखे हैं। उन्होंने बोला है कि मुतबादल अदारा अगर मौजूद है, मुतबादल कोई भी ऐसी चीज़ तरीक़ाकार मौजूद है, तो अदालत बराह रास्त मुदाखलत नहीं कर सकती। तो आप कैसे देख रहे हैं इस पाबंदी की दरख्वास्त के हवाले से? ये जो हमारे अदनान साहब ने बात सही की है। देखिए, उससे पहले मैं एक थोड़ा सा एक कमेंट करना चाहता हूँ। हमारी पिछली जो डिस्कशन हो रही थी, ये जो ज़रूर। बगावत का ज़ाहिर तकरीर से भी रिलेटेड है। जब बगावत का मुकदमा जो है वो रियासत की तरफ से इनिशिएट किया जाता है, ये एक हर ऐरे गैर नत्थो खैरे का इस्तेहकाक नहीं है कि वो जाकर किसी दूसरे शहरी के ख़िलाफ़ इस किस्म का मुकदमा अपने तौर पर दायर कर सके। ये एक आइनी एक इक़दाम है। यानी इसमें सिर्फ एक कानून नहीं बल्कि आइन के लेवल पर ये चीज़ इस्टेब्लिश की जाती है कि कौन किससे गद्दारी कर रहा है, क्योंकि जो रियासत की बुनियाद आइन है, अगर आइन के ख़िलाफ़ कोई काम हुआ है तो वहाँ आइनी इक़दाम ही से उसका तदारुक किया जाता है। सही। अच्छा, अब आप आइए दूसरी तरफ, तो बिल्कुल बात सही है कि ज़ाहिर है, देखिए अदालत का काम तो ये नहीं है कि हर छोटी बड़ी चीज़ को, ये खैर छोटी चीज़ तो नहीं है, तो बहुत बड़ा एक साबिक़ वज़ीर आज़म तकरीर फरमा रहे थे। लेकिन अगेन बात वही है, जब प्राइम मिनिस्टर ने खुद ये कहलवा दिया कई ज़राए से कि ये मैंने इजाज़त दी थी कि नवाज़ शरीफ को बोलने दिया जाए, और पूरी तकरीर उनकी चली और पूरे मीडिया में देखें, इवन जो इंतहाई जो प्रो प्राइम मिनिस्टर चैनल्स हैं वहाँ पर बड़े धूम धड़ाके से उस तकरीर को चलाया गया। और फिर तमाम उसके बाद जो बुलेटिन्स हुए, जितने भी न्यूज़ बुलेटिन्स, सही, उनमें बिल्कुल। रुकने के साथ वो चला। तो लेकिन अब आप इदारे की जानिब से ये नोटिस भी आ चुका है पाबंदी का। लेकिन मैं मज़ीद थोड़ा सा इससे आगे बढ़ना चाहूँगा, क्योंकि ये बातें तो वो हैं जो हुकूमत की जानिब से हो रही हैं, और अदलिया ने जो भी फैसला दिया उस पर कतगन भी कोई नहीं है, और वाकई जो लॉजिक पेश की गई है अदनान साहब की जानिब से ऐसा ही होगा। लेकिन मेरा जुमला है कि अब क्योंकि नून लीग के हवाले से ये सारी सूरत हाल बड़ी गहमा गहमी इख्तियार कर गई, बड़ी गर्मा गर्मी इख्तियार कर गई, हलचल कह लें, कुछ भी लफ्ज़ कह लें, लेकिन उनकी जानिब से भी जो बयानात आ रहे हैं, और उन बयानात में साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, उनकी जानिब से बड़ा अच्छा खासा रद्द-ए-अमल सामने आया है। कहते हैं हिम्मत है, क्योंकि वो गिरफ्तारी का मुतालबा भी किया जा रहा था हुकूमत की जानिब से, और फयाज चौहान का जो मैंने बयान रखा, कहते हैं हिम्मत है तो गिरफ्तार करें, आइन की बात करना, बगावत तो हर रोज़ बगावत करेंगे। ये कहना है शाहिद खाकान अब्बासी का। तो इस किस्म की गुफ्तगू, या ये ललकार का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लें, जोश का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लें, यानी बहुत इसको मुनासिब बात फैज की साहब। है। अगर आप देखिए, बिल्कुल मुनासिब बात की है अब्बासी साहब ने। मुझे आप ये बताइए, जब आपने बगावत का यानी इतना संगीन मुकदमा आपने दायर कर दिया, एफआईआर दायर कर दी है, तो फिर इंतजार किस बात का हो रहा है? जाएं, गिरफ्तार करें, उठाएं। और उनकी बात अगर वो ये इसको इस पर ये जोर दे रहे हैं कि ठीक है और हम ये करते रहेंगे, तो देखिए वो एक बहैसियत एक शहरी के, साबिक़ वज़ीर आज़म के, उनका हक है कि वो जो बात करना चाहें करें। और जहाँ तक एक अगर आप आईनी नहीं, और लेकिन कानूनी तगादे फैज साहब यहाँ पे एक जुमला बड़ा अहमियत का, लफ्ज़ बल्कि बड़ी अहमियत का हामिल है, कि कहने को वो ये भी कह सकते थे ठीक है जी आप गिरफ्तार करें, उन्होंने बोला हिम्मत है तो गिरफ्तार करें। ये फोकस करना या फोर्स करना, थोड़ा सा आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं उनकी जानिब से भी बड़ा अच्छा खासा नहीं, धमकिया में कोई जुमला हो गया? देखिए, अगेन बात राना साहब, बात वही है कि चीज़ों को सामने तो लाया जाए ना। उनका ये जुमला जो है मानी खेज भी है, और मैं समझता हूँ एक इरादतन कहा गया है। उसकी उसका एक पर्पस है, और उसका सही। पर्पस ये है कि चीज़ों को वाज़ेह किया जाए। अगर वाकई ये कहते हैं कि नहीं, वो एक एक ऐसी चींचू की मलिया से कोई साहब उठ के आ गए थे पीटीआई के कारकुन, और सही। उन्होंने फैज जाकर साहब, अदनान साहब, मैं आपकी जानब भी आऊँगा और यही सवाल लेकर और यही हेडलाइन लेकर आपके साथ गुफ्तगू होगी। और अभी मुझे एक छोटा सा मुख्तसर सा वक्फा लेना होगा, गुफ्तगू जहाँ से टूटी है वहीं से मैं जोड़ूंगा। नाज़रीन, लेते हैं एक शॉर्ट ब्रेक, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खबरों और तज़ियों का सिलसिला जारी है। मैं बढ़ता हूँ आगे और गुफ्तगू का सिलसिला जहाँ से टूटा था वहीं से जोड़ेंगे। फैज साहब, मैं वही पूछ रहा हूँ कि शायद खाकान अब्बासी कहते हैं कि आइन के हवाले से, आइन की बात करना, बगावत तो हर रोज़ करेंगे, और दूसरा वो कहते हैं हिम्मत है तो गिरफ्तार करें। वहीं से मैं चाहूँगा जहाँ से सिलसिला आपने छोड़ा था। देखिए, वही बात मेरा ख्याल है कि आप उनसे इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, सियासी इख्तिलाफ़ अब्बासी साहब से, लेकिन बहरहाल एक ज़िम्मेदार आदमी हैं और ज़िम्मेदार ओहदे पे रहे हैं। और अगर आपने उनके ख़िलाफ़ एक बगावत का मुकदमा दायर किया है तो गिरफ़्तारी बनती है। और उन्होंने कहा ठीक है, हिम्मत है, कि मतलब ये है कि ठीक है, हम हाज़िर हैं, आइए और हमको गिरफ़्तार कीजिए। लेकिन सही। चूँकि
اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ دوسرے اپنے پتے کھولیں، ان کو معلوم ہو کہ یہ چیز ہوئی ہے تو کس طرف سے ہوئی ہے. اگر واقعی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ ایک صحیح ایف آئی آر ہے اور یہ صحیح طریقے سے درج ہوئی ہے تو اس کے جو قانونی تقاضے ہیں ان پر عمل درآمد کیا جائے، اور اس کا جو ایک ریکوائرمنٹ تقاضا یہ کہ گرفتاریاں ہوں. تو وہ یہ ان کا بیان جو ہے ان کا حکومت اور اگر جس کی طرف سے بھی یہ ہوا ہے ان کے پتے کھلوانے کے مترادف ہے. وہ چاہتے ہیں کہ وہ لوگ سامنے آئیں جنہوں نے یہ بات کی ہے. اچھا، صحیح. اور جہاں تک آئین کی بات ہے، دیکھیے یہ باتیں جو نواز شریف صاحب نے کہی، میں ضروری نہیں ہے میں کہ بلکہ آپ فیض صاحب میں یہیں پہ روکوں گا. میں اس کے حوالے سے میرے پاس ایک اور جملہ ہے بلکہ بیان ہے وہ احسن اقبال کا، اس پہ گفتگو کریں گے. پہلے میں ذرا عدنان صاحب سے پوچھ لوں کہ عدنان صاحب یہ شاہد خاقان عباسی کی جو گفتگو ہے اس کو پھر آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کہتے ہیں ہمت ہے تو گرفتار کر لیں، آئین کی بات کرنا بغاوت ہے تو روز کریں گے. دیکھیے آئین کی بات کرنا تو بغاوت نہیں ہے، لیکن یہ کہ فوج کو کے خلاف عوام کو اکسانا کہ یہ اسٹیٹ ابو اسٹیٹ انہوں نے بنائی ہوئی ہے اور اس طرح کی باتیں، ان پہ الزام تراشیاں کرنا، یا جس طرح ڈان لیکس ہوئی تھیں کہ پاکستان کو پہ یہ لیبل لگوانا کہ ریاست جو ہے دہشت گردی میں انوالو ہے، یہ تو سیریس معاملات ہیں. اور نواز شریف جو ہیں وہ بعض اوقات غیر محتاط گفتگو بھی کرتے ہیں. لیکن یہ کہ جو شاہد خاقان عباسی کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ عدالت سے وہ سمجھتے ہیں کہ کیس کمزور ہے، ان کو ریلیف مل جائے گا، اس سے حکومت کی پوزیشن خراب ہوگی. دوسرے یہ کہ عوام میں بیک لیش بھی ہو سکتا ہے، وہ جو عوام میں بیک لیش ہوگا اس سے حالات اور زیادہ خراب ہو جائیں گے. تو اس لیے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمت ہے تو گرفتار کر لیں. صحیح. مقصد بلکہ یہ وہ ہے جو کہ آپ نے بھی آئین کی بات کی ہے اور فیض صاحب اس گفتگو کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو میں ایک احسن اقبال کا انہوں نے جملہ بولا ہے، بیان دیا ہے اور واضح طور پہ اعلان کیا ہے کہ آئین پر عمل درآمد نہ کرنے والوں سے ہمیشہ جنگ رہے گی. تو یہ پہلی بات تو یہ کہ یہ کیسے کلیئر ہوگا کہ جن کے خلاف وہ باتیں کرتے ہیں وہ واقعی آئین کے خلاف کچھ کر رہے ہیں؟ یہ کون کنفرم کرے گا؟ عدنان صاحب سے میں پوچھ رہا ہوں. عدنان صاحب جی دیکھیے بات یہ ہے کہ آئین پہ میرا تو نہیں خیال کہ عمران خان نے یا ان کی حکومت نے کوئی ایسا کام کیا ہے، اور اگر جنرل پرویز مشرف نے ٹیک اوور کیا تھا تو مخصوص حالات تھے، انہوں نے ان کا طیارہ فضا میں تھا اور ان کو سیک کر کے ان کی جگہ نے آرمی چیف مقرر کرنے کی کوشش کی. ہمیں دیکھیں اس بارے میں کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا ایک رول ہے. پاکستان میں ایک سول ملٹری پارٹنرشپ کا نظام ہے ڈی فیکٹو، اور پاکستان کے حالات ایسے ہیں کہ یہاں پہ نظام کوئی بھی حکومت چلا ہی نہیں سکتا ہے پاکستان کی فوج کی مدد کے بغیر. یہاں کی انسٹیٹیوشنز اتنے کمزور ہیں، زلزلہ آئے، سیلاب آئے، تو کوئی بھی پھر مسئلہ عدنان بنتا صاحب ہے. میں اگر ایک جملہ بولوں کہ جس طرح حکومت غداری یا بغاوت کی بات کر رہی ہے اسی طرح اپوزیشن یا نون لیگ لفظ آئین کا استعمال کر رہی ہے. بالکل وہ کر رہی ہے، اور وہ ظاہر ہے یہ ریٹرک ہوتی ہے. آپ سیاستدانوں کے باتوں کو بہت زیادہ سیریسلی نہ لیا کریں. یہ بہت سی باتیں صرف سر میں تو شاید سیریس نہ لوں بینگ اے جرنلسٹ، لیکن عوام تو ساری وہ بار بار روز جو سارا سلسلہ چلتا ہے بیانات کا اور یہ ساری چیزیں جو ہیں عوام کے سامنے آتی ہیں. تو ہمیں یہ کنفرم کرنا ہے کہ حکومت جو کہہ رہی ہے اس میں کتنا دم ہے اور کیا ریالٹی ہے، اور جو اپوزیشن یا نون لیگ یا جس کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے وہ کہہ رہی ہے وہ کیا کرتی ہے. تو ابھی تک یہی صورتحال آپ کو نظر آتی ہے کہ لفظوں کا استعمال کیا جا رہا ہے دونوں جانب سے؟ بالکل لفاظی ہے، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ہمیشہ سے یہ بڑک بازی کرتے رہتے ہیں، بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، بعد میں پھر اس سے بالکل الٹ کام شروع کر دیتے ہیں. تو ان کی باتوں کو زیادہ سیریسلی لینے کی ضرورت نہیں ہے. صحیح. فیض صاحب اب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، آئین کے حوالے سے آپ بات کرنا چاہ رہے تھے تو احسن اقبال تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین پر عمل درآمد نہ کرنے والوں سے ہمیشہ جنگ رہے گی. آخر کون ڈیفائن کرے گا، کیسے کنفرم ہوتا ہے کہ کوئی عمل درآمد نہیں کر رہا اور آئین کی ساری صورتحال؟ اور جو ابھی آپ نے سنا عدنان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جہاں وہاں پہ غداری اور بغاوت کا لفظ استعمال ہوتا ہے یہاں پہ بھی آئین صرف اس لیے استعمال ہی کیا جا رہا ہے. دیکھیے جہاں تک اگین جو بالکل بات درست کہی ہے انہوں نے، لیکن بات یہ ہے کہ معاملات اتنے آسان اور اتنے سادہ نہیں ہیں. مجھے آپ یہ بتائیے نا کہ جب ہمارے جنرل کاکڑ نے ایک رول ادا کیا تھا، نواز شریف کو اور غلام اسحاق خان کو ایک ساتھ گھر بھیجا گیا تھا، تو وہ کس کیپیسٹی میں کیا تھا؟ ان کا کیا آئینی رول تھا؟ یہ بھی تو پوچھا جانا چاہیے نا. اچھا پھر ٹلی مشرف کو آپ نے کہہ دیا کہ ایک دفعہ انہوں نے ٹیک اوور کیا اس لیے کہ ان کے پاس وہ کوئی چوائس نہیں تھا.
तैयारा उनका फिजा में था और नीचे उन्होंने ये हरकत की थी, ठीक है, मान लिया। नेक्स्ट टाइम 2007 में कि उन्होंने फिर वही आइन तोड़कर बाकायदा इमरजेंसी लगाई। अच्छा, उसके बाद अब आप आइए, अगर नवाज शरीफ ने यकीनन बातें की हैं, गलत की हैं। मैं खुद चूँकि बैरून मुल्क रहता हूँ, मुझे अंदाज़ा है कि यहाँ बैठकर मैं बहुत एहतियात से बात करता हूँ अपने वतन के बारे में, कि लोग ये ना कहें कि देखो अमेरिका में बैठकर, खुसूसन गैर पाकिस्तानियों के साथ मैं बहुत ही मोहतात रहता हूँ। हम कभी ऐसी कोई बात नहीं करता जिससे कि मेरे वतन पर, पाकिस्तान पर कोई ऐसी आँच आए, लोग उसको बिल्कुल। उसके मुताबिक सोचें, ठीक। और एक मुहिब्बे वतन होने का तकाजा है, चाहे आप यहाँ पे रहते हैं या दुनिया यानी पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, दुनिया के किसी भी हिस्से में, तो बनता भी यही है। मोहतात रहना चाहिए था। लेकिन आप देखिए यही बातें अब आप सोशल मीडिया पर इस वक्त दसियों वीडियोस गर्दिश कर रही हैं इमरान खान साहब के बारे में, जिन्होंने बाकायदा नाम ले के, इदारों के और शख्सियात के, जनरल्स के नाम ले के इंतहाई काबिल एतराज़ बातें की हैं। इंडिया में बैठ के की हैं, अमेरिका में बैठ के की हैं, मिडल ईस्ट में बैठ के की हैं। और ये जो मुकदमा है इसमें भी तो 3 साबिक जर्नैलों का जिक्र है। जी हाँ, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना आपसे। तो ये अगर आप, ये नहीं हो सकता है कि ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं। अगर आप इमरान खान साहब जो जब पावर में नहीं थे, जब वो सारी बातें कर सकते हैं, तो पावर में आने के बाद वो इतने क्यों पवित्र हैं कि दूसरों पर उंगलियां उठा रहे हैं, लेकिन अपना माजी नहीं देख रहे कि उन्होंने खुद जब वो पावर में नहीं थे और बेबस थे, उनको नजर आ रहा था कि उनके तमाम रास्ते मसदूद कर दिए गए हैं, क्योंकि वो एस्टेब्लिशमेंट की बात मानने को तैयार नहीं है। यही कहते थे ना वो। उन्होंने हामिद मीर के प्रोग्राम से कितनी दफ़ा ये बातें की हैं। उन्होंने कहा कि मैं मर जाऊंगा, कभी इन लोगों से वो नहीं करूंगा। तो ये सारी बातें वो हैं जो चले, सही है फैज साहब। ये बल्कि अदनान साहब तो ये कहते हैं कि सियासतदानों की बातों पे इतना गौर नहीं करना चाहिए, इतना सीरियस लेना नहीं चाहिए, लेकिन एक और बड़ा अहम मामला है। और आगे जी बोले। नवाज शरीफ की बातों को भी अहमियत मत दें आप, उसके लिए भी आगे बढ़ें, ये भी है ना। सही, लेकिन नहीं, मैं थोड़ा सा ना अपोजिशन के हवाले से बात करना चाहता हूं। और मैं बात ये पूछूंगा पहले अदनान साहब से कि जी अपोजिशन की जानिब से जो APC में बातें की गई थी और जो एहतजाजी तहरीक का आगाज़ किया गया है, एहतजाजी जलसों का, तो वो पहले क्वेटा में होना था, मज़ीद उसमें तब्दीली आ गई। पहले उसकी तारीख में तब्दीली आई, अब उनकी प्लेसेस या मकाम पर भी तब्दीली आ गई है, और अब पहला जलसा गुजरावाला में होने जा रहा है क्वेटा की बजाय। तो कैसे देख रहे हैं ये? क्या वाकई कोई ज़रूरतन या किसी तरकीब के तहत है, या कुछ चाल है, या उनकी नॉर्मल एक सोच है कि ठीक है जी मुशावरत हो गई तो ये कर लेना चाहिए? देखिए, ऑन ए लाइटर नोट, वो ये सोच रहे हैं कि कोरोना को कहां से फैलाना शुरू करें। जहां पे लोग ज्यादा जमा होंगे वहीं पे कोरोना फैलेगा। तो देखिए, असल बात ये है कि जो नून लीग है उसकी जो सपोर्ट बेस है उसका मरकज है सेंट्रल पंजाब, लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद डिवीजन। तो उनके पास जब नवाज शरीफ साहब भी जब वो आए थे माजूल होकर मुझे क्यों निकाला का नारा लगाते हुए, तो सबसे ज्यादा इस्तकबाल गुजरांवाला में हुआ था। तो गुजरांवाला उनका एक बड़ा मरकज है। ये जो लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद हैं, ये सियासी सपोर्ट बेस है नवाज शरीफ की। तो वहां पे ज्यादा जमा करना उनके लिए आसान है, इसीलिए वहां पर उन्होंने पहला जलसा रखा है, क्योंकि बाकी जगहों पे उनके लिए शायद लोगों को इकट्ठा करना और इंतजाम करना इतना आसान नहीं होगा। नहीं, तो कहीं आपको ये नहीं लगता कि मौलाना फजलुर रहमान को जब सरबराही मिल गई, क़यादत मिल गई, तो क्वेटा में अगर वो जलसा कर रहे हैं और पहले उनकी ही मशावरत थी, उन्होंने तारीख ही बदली थी, बाकी मशावरत बाद की बात है, तो वहाँ पे इकट्ठ नहीं हो सकता था कि? और अगर दूसरी जानब में अगर जाऊँ, एक और सवाल मेरा ये बनता है कि नून लीग को अहमियत देते हुए ये जगह या मुकाम तजवीज़ किया गया, इसलिए कि पीपल्स पार्टी की तो सपोर्ट बेस है ही नहीं अब पंजाब में। पीपल्स पार्टी तो अब एक इलाकाई जमात है, अंदरूने सिंध की या गिलगित बल्तिस्तान में कुछ उनका वोट बैंक है। तो पीपल्स पार्टी तो इस काबिल नहीं है कि कोई बड़ा जलसा ऑर्गेनाइज कर सके। अब गेंद आ जाती है नून लीग के पास या फिर आ जाती है फजलुर रहमान के पास। इनके पास भी तंजीमी सलाहियत तो नहीं है नून लीग के पास एजिटेशन की। इनका सारा इन्हसार मौलाना फजलुर रहमान पर है कि वो अपने मदरसों के डंडा बरदार बच्चों को ले आएं, तो वो एक चैलेंज क्रिएट कर सकते हैं हुकूमत के लिए। तो फजलुर रहमान जो है उनको कुछ टाइम तो चाहिए होगा। मेरा ख्याल है वो इतनी जल्दी तैयार नहीं होंगे कि ऑर्गेनाइज कर सकें। और कोयटा में फिर दूसरे वो अचकजई भी हैं जिनके सपोर्ट बेस है। ये भी है कि जो कोयटा है वो एक सेंसिटिव जगह है, वहां पर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल भी इतनी कोई आसान नहीं है
تو صحیح، میرا خیال ہے کہ ان کا یعنی یہ چیز بھی مد نظر رکھی گئی. انٹریکشن ہوا ہے پس پردہ، جس میں انہیں سمجھایا گیا ہے کہ بھئی دیکھیے یہاں کے حالات اچھے نہیں ہیں، آپ یہاں پر جو ہے وہ کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے معاملات خراب ہوں. تو اس کنسیڈریشن کے پیش نظر یہ سینٹرل پنجاب کی طرف موو ہوئے ہیں. صحیح. عدنان صاحب وقت میرے پاس محدود ہے، میں یہی سوال تھوڑا سا جملے میں چاہوں گا جاننا فیض صاحب سے. فیض صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اپوزیشن کے احتجاجی جلسے جو ہیں ان کی تاریخیں اور مقام بھی بدل دیے گئے؟ دیکھیے عدنان نے جو آخری جو پوائنٹ دیا ہے نا، کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ چونکہ ایک کوئٹہ اور بلوچستان سینسٹیو جگہ ہے، تو غالباً سیکیورٹی اداروں کی طرف سے ایسا کوئی میسج گیا ہے اس تحریک کو، ان کی لیڈرشپ کو، کہ اتنا آگے مت جائیں کہ معاملات وہاں پر. اور کیونکہ کوئٹہ ایک ایسی بھی جگہ ہے جہاں پر ایک پورا آپ کا ورلڈ میڈیا بھی فوکس کر سکتا ہے. وہاں پر اگر ذرا سا بھی کچھ ایسی کوئی انٹروورڈ انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو وہ بہت وائڈلی رپورٹ ہوگا پوری دنیا میں. تو پاکستان کے لیے ظاہر ہے کہ تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اچھا یعنی فیصلہ کیا. آپ کا کہنا ہے دونوں اشخاص کا کہ اگر ایسی کوئی صورتحال ہے تو وہ کسی نہ کسی ایسے خطرے کے پیش نظر ہی اپوزیشن نے یہ تبدیل کیا مقام اور تاریخ، خصوصاً مقام سیاست کا، یعنی جلسے کا مقام. ہے سر؟ جی بالکل بالکل. کبھی صحیح. چلیں میں آگے بڑھتا ہوں. ایک بڑا اہم سوال، اور ایکچول تو یہ لیڈنگ سٹوری ہے، اخبارات میں یہ ہر طرف چھپی ہوئی ہے اور بیان بھی زبان زد عام ہے اور ویسے بھی ٹی وی پہ کامن چلتا رہا، اور وہ ہے ایک ایسی شخصیت جو پاکستان میں بڑی اہمیت کی حامل ہیں، سیاست میں بڑی اہمیت کی حامل ہیں اور سیاسی پنڈت بھی انہیں کہا جاتا ہے، اور وہ ہیں شیخ رشید. انہوں نے کل ایک جملہ بولا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان اسمبلی توڑ دیں گے، این آر او نہیں دیں گے. فیصلہ پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، اسمبلی توڑ دیں گے، این آر او نہیں دیں گے. این آر او کا لفظ جس طرح بھی ہے وہ ان کا اپنا استعمال ہے، لیکن پہلا جملہ جو ہے وہ بڑی اہمیت کا عمل ہے، عمران خان اسمبلی توڑ دیں گے. اور شیخ رشید کو اگر جانیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ساری باتیں وہ کسی کے لیے کہہ دیتے ہیں اور بہت ساری باتیں وہ پیش گوئی کے طور پہ کرتے ہیں. یہاں پہ کہیں نہ کہیں وہ دھمکی بھی ہو سکتی ہے اور پیش گوئی بھی. آپ کو کیا لگتا ہے صرف دھمکی ہے یا پیش گوئی ہے؟ کیونکہ میرے بھی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ایسی بات ہے وزیر اعظم کے ذہن میں کہ وہ یہ استعمال کر سکتے ہیں اپنا اختیار. میرے خیال میں شیخ رشید صاحب نے خود جو دعویٰ کیا ہے کہ وہ کس کے ترجمان ہیں، اور ان کے بارے میں ایک جو عام تاثر پایا جاتا ہے کہ وہ کس کی ترجمانی کرتے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ وہ عمران خان صاحب کے مکمل طور پر ترجمان ہیں اور ان کے خیالات کا اظہار کرتے ہیں. تو یہ ایک وارننگ بھی ہے اور ایک میسج بھی ہے، اور یہ میسج اور وارننگ ہے دونوں کے لیے، حکومت کے لیے بھی اور اپوزیشن کے لیے بھی. کیونکہ اگر اسمبلیاں ٹوٹتی ہیں تو یہ اس کا نقصان حکومت کو تو خیر ہوگا ہی ہوگا، سب جائیں گے ظاہر ہے. اور غالباً پرائم منسٹر کی طرف سے اگر یہ بات کسی انداز سے کہی گئی ہے یا بھجوائی گئی ہے تو ان کے نزدیک یہ ہے کہ -1 نہیں بلکہ -all، سب ختم ہوگا پورا سیٹ اپ. لیکن دیکھیے اگر سیٹ اپ ختم ہوتا ہے تو ابھی ہمارے دوست نے بہت اچھی بات کی، پیپلز پارٹی جو کہ اس وقت سندھ کی جماعت ہے، اگر اور ان کے پاس حکومت ہے اور ایک سندھ بہت ریسورسفل، ایک بہت ہی وسائل سے مالا مال، مال سے مالا مال ایک صوبہ ہے، تو وہاں کی حکومت ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی. اور پچھلے 12-13 سالوں میں جو کچھ چیزیں ہیں پھر وہ بھی سب کھل کے سامنے آئیں گی. پھر ایک نئے کیسز، ایک نیا پینڈوراز باکس کھل سکتا ہے پیپلز پارٹی کے لیے. تو وہ کسی بھی صورت میں نہیں چاہیں گے کہ اسمبلیاں ٹوٹیں اور وہ وہاں کا اقتدار کھو دیں. میں تو یہ جاننا چاہتا ہوں آپ کی رائے میں کہ جب شیخ رشید اپوزیشن کے لیے بات کرتے تھے تو وہ یہ پیش گوئی کرتے تھے کہ ایسا ہو رہا ہے، ہو جائے گا، یہ ایک پیش گوئی تھی ان کی. لیکن اب وہ کیونکہ حکومت کی جانب سے بات کر رہے ہیں تو کیا یہ پیش گوئی ہی ہے کہ ایسا بھی ہوگا؟ یعنی میں نے اپنے ذرائع آپ کو بتائے ہیں کہ کہیں کہیں ایسا لگتا ہے کہ ایسا ہے صورتحال، یا وہ کوئی دھمکی کے طور پہ ہی ہے، وارننگ جس کا آپ لفظ استعمال کر رہے ہیں. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہیں کہیں یہ پیش گوئی بھی نہیں ہے. دھمکی اور میسج اس لیے میں کہہ رہا ہوں، دیکھیں نا آپ نے بالکل خود ہی اس سوال کا جواب آپ ہی کی بات میں ہے کہ چونکہ وہ خود اس وقت دوسری سائٹ پر ہیں، حکومت کی سائٹ پر ہیں، اور اگر وہ کوئی بات کر رہے ہیں تو کوئی پہلے بیٹھتے تھے نا اپوزیشن میں بیٹھا کرتے تھے اور بتاتے اب دھڑن تختہ ہونے والا ہے، اب بس عید کے بعد یہ ہو جائے گا، رمضان کے بعد یہ ہو جائے گا. لیکن معاملات ان کے اختیار میں نہیں تھے، اب تو ان کے اختیار میں، ان کے باس کے اختیار میں. ان کو معلوم ہے کہ یہ اگر یہ چیز ہمارے حق میں نہیں، اس طرح سے نہیں جاتی تو یہ ہمارے پاس راستہ ہے. تو یہ میں اس کو پریڈکشن سے زیادہ، پیش گوئی سے زیادہ ایک میسج اور ایک وارننگ کے طور پر لیتا ہوں. صحیح. عدنان صاحب آپ سے بھی میں یہی جاننا چاہوں گا، ایک جملہ، عمران خان اسمبلی توڑ دیں گے، شیخ رشید کہتے ہیں پیش گوئی ہے یا دھمکی ہے، اور دوسرا جو نیریٹو وہ دے رہے ہیں فیض صاحب، وہ کہتے ہیں کہ -1 سے بہتر ہے -all.
क्या ऐसी है ये बात؟ पेशन गोई اس لیے ہے کہ عمران خان پہ پریشر ہے، اگر اپوزیشن پریشر اور بڑھاتی ہے اور ان کی حکومت کو مفلوج کرتی ہے، یا فرض کیجئے کہ قاف لیگ چھوڑ جاتی ہے عمران خان کو یا یعنی کوئی اتحادی کم تو ہوتا ہے، ان کے لیے حکومت قائم رکھنا کافی مشکل ہوگا. تو بجائے اس کے کہ وہ کمپرومائز کریں کرپشن کیسز کے معاملات پر اور نیب کے قانون میں ترمیم کرنے پر، تو ان کی سوچ یہ ہے کہ اسمبلی توڑ دی جائے اور نئے الیکشن ہو یا پھر جو بھی ہو وہ دمادم مست قلندر تو ہو، آپ کو جیسے کیا پاکستان لگتا ہے میں یہ ہوتا ان کے حق میں جائے گی بات، یعنی فائدے میں جائے گی، یا کہیں نہ کہیں ان کی شخصیت یا سیاست کو ساکھ کو نقصان پہنچاتی ہوئی نظر آتی؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ عمران خان کی سپورٹ میں کمی آئی ہے، جو میں ایک جنرل نہیں، اگر وہ سٹیپ وہی لیتے ہیں جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، اس کے بعد کی میں بات کر رہا ہوں. میرا خیال میں تو کرپشن کے اوپر اگر وہ کمپرومائز کریں گے تو ان کو نقصان ہوگا، اگر وہ کمپرومائز نہیں کرتے تو ان کی پوزیشن بہتر ہوگی. صحیح. چلیں، میں ایک اور آخری میرا سوال ہے، میرے پاس محدود وقت ہے، لیکن پہلے میں فیض صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا کہ خواجہ آصف نے میرے خلاف بیان کسی اور کی اباع پر دیا ہوگا، اپوزیشن کے خلاف سازش بھی ہو سکتی ہے، یہ کہنا ہے آصف علی زرداری کا، تو یہ بیان کیسے دیکھ رہے ہیں فیض صاحب؟ یہ انٹرنل ڈویژن ہے نون لیگ میں، کیونکہ دونوں ایک دوسرے کے گریباں تک گلے پڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے ایک انتہائی سخت بیانات ایک دوسرے کے خلاف دیے ہیں. خود ہمارے بھی دوست نے کہا تھا کہ آپ نے لوگوں کو غدار کہا ہے. محترمہ کے بارے میں نواز شریف صاحب کہا کرتے تھے کہ میرا خون کھول اٹھتا ہے. فیض صاحب، وقت کی قلت کے باعث مجھے اجازت لینا ہوگی. آپ کی شرکت کا اور عدنان عادل صاحب آپ کی شرکت کا بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے